سيدا طاهرا راضيا مرضيا سيدا طاهرا راضيا مرضيا یہ مسلمان تیرے بعد ستانے بنانے والے در تطہیر کو آتش سے جلانے کفی شامی لاش پہ شاہ کے گھوڑوں کو دوڑانے گھڑی ہے کوئی کل ایمان کی گردن میں رسن باندھی گئی ظلم کیا کیا تیرے اصحاب ہیں ڈھانے جھٹلایا گیا کر کے پہلو کو شکستا میرا محسن مارا کیسے بابا یہ تیرے بعد زمانے پسند آتا نہیں میں جو روتی ہوں یہ ایک پل بھی انہیں پاتا نہیں میرے رونے پہ وہ پابندی لگانے آئے
باد بابا کے ہند ہنج میرے بیٹے پہ چلانے